बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम मेरा यूट्यूब चैनल मोहम्मद तैयब अतर देख रहे हैं। हम मुसलसल सैयद अबू अला मौदूदी साहब ने जो कुरान मजीद की तर्जुमानी की है उसका ज़िक्र कर रहे हैं और बयान कर रहे हैं। तो आज के विला के अंदर हम मज़ीद इसको आगे बढ़ाएंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम शुरू करते हैं। ऐ लोगो जो ईमान लाए हो, जो कुछ माल व मता हमने तुमको बख्शा है उसमें से खर्च करो कबल इसके कि वो दिन आए जिसमें ना खरीद फरोख्त होगी, ना दोस्ती काम आएगी और ना सिफारिश चलेगी। और ज़ालिम असल में वही हैं जो कुफर की रवश इख्तियार करते हैं। अल्लाह वो ज़िंदा जावेद हस्ती जो तमाम कायनात को संभाले हुए है, उसके सिवा कोई खुदा नहीं है। वो ना सोता है और ना उसे ऊँघ लगती है। ज़मीन और आसमानों में जो कुछ है उसी का है। कौन है जो उसकी जनाब में उसकी इजाज़त के बगैर सिफारिश कर सके। जो कुछ बंदों के सामने है उसे भी वो जानता है और जो कुछ उनसे उजल है उससे भी वो वाकिफ़ है। और उसकी मालूमात में कोई चीज़ उनकी गिरफ्त अदराक में नहीं आ सकती इल्ला ये कि किसी चीज़ का इल्म खुद ही उनको देना चाहे। उसकी हुकूमत आसमानों और ज़मीन पर छाई हुई है और उसकी निगहबानी उसके लिए कोई थका देने वाला काम नहीं है। बस वही एक बुज़ुर्ग बरतर ज़ात है। दीन के मामला में कोई ज़ोर ज़बरदस्ती नहीं है। सही बात गलत ख्यालात से अलग छांट कर रख दी गई है। अब जो कोई तागूत का इनकार करके अल्लाह पर ईमान ले आया उसने एक ऐसा मजबूत सहारा थाम लिया जो कभी टूटने वाला नहीं है। और अल्लाह जिसका सहारा उसने लिया है सब कुछ सुनने और जानने वाला है। जो लोग ईमान लाते हैं उनका हामी और मददगार अल्लाह है और वह उनको तारीकियों से निकाल कर रोशनी में लाता है। और जो लोग कुफर की राह इख्तियार करते हैं उनके हामी और मददगार तागूत हैं और वो उन्हें रोशनी से तारीकियों की तरफ खींच ले जाते हैं। ये आग में जाने वाले लोग हैं जहाँ ये हमेशा रहेंगे। क्या तुमने उस शख्स के हाल पर गौर नहीं किया जिसने इब्राहिम से झगड़ा किया था? झगड़ा इस बात पर कि इब्राहिम का रब कौन है और इस बना पर कि उस शख्स को अल्लाह ने हुकूमत दे रखी थी। जब इब्राहिम ने कहा कि मेरा रब वो है जिसके इख्तियार में ज़िंदगी और मौत है, उसने जवाब दिया ज़िंदगी और मौत मेरे इख्तियार में है। इब्राहिम ने कहा अच्छा, अल्लाह सूरज को मशरक़ से निकालता है, तू ज़रा उसे मगरिब से निकाल ला। ये सुनकर वो मुनकर हक शशदर रह गया। मगर अल्लाह ज़ालिमों को राह रास्त नहीं दिखाया करता। या फिर मिसाल के तौर पर उस शख्स को देखो
جس کا گزر ایک بستی پر ہوا جو اپنی چھتوں پر اوندھی گری پڑی تھی۔ اس نے کہا یہ آبادی جو ہلاک ہو چکی ہے اسے اللہ کس طرح دوبارہ زندگی بخشے گا؟ اس پر اللہ نے اس کی روح قبض کر لی اور وہ 100 برس تک مردہ پڑا رہا۔ پھر اللہ نے اسے دوبارہ زندگی بخشی اور اسے پوچھا بتاؤ کتنی مدت پڑے رہے ہو؟ اس نے کہا 1 دن یا چند گھنٹے رہا ہوں گا۔ فرمایا تم پر 100 برس اسی حالت میں گزر چکے ہیں، اب ذرا اپنے کھانے اور پانی کو دیکھو کہ اس میں ذرا تغیر نہیں آیا ہے۔ دوسری طرف ذرا اپنے گدھے کو بھی دیکھو کہ اس کا پنجر تک بسیدہ ہو رہا ہے، اور یہ ہم نے اس لیے کیا ہے کہ ہم تمہیں لوگوں کے لیے ایک نشانی بنا دینا چاہتے ہیں۔ پھر دیکھو کہ ہڈیوں کے اس پنجر کو ہم کس طرح اٹھا کر گوشت پوش اس پر چڑھاتے ہیں۔ اس طرح جب حقیقت اس کے سامنے بالکل نمایاں ہو گئی تو اس نے کہا میں جانتا ہوں کہ اللہ ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے۔ اور وہ واقعہ بھی پیش نظر رہے جب ابراہیم نے کہا تھا کہ میرے مالک مجھے دکھا دے تو مردوں کو کیسے زندہ کرتا ہے؟ فرمایا کیا تو ایمان نہیں رکھتا؟ اس نے عرض کیا ایمان تو رکھتا ہوں مگر دل کا اطمینان درکار ہے۔ فرمایا تو 4 پرندے لے اور ان کو اپنے سے مانوس کر لے، پھر ان کا ایک ایک جوز ایک ایک پہاڑ پر رکھ دے، پھر ان کو پکار، وہ تیرے پاس دوڑے چلے آئیں گے۔ خوب جان لے کہ اللہ نہایت با اقتدار اور حکیم ہے۔ ان آیات کے اندر اللہ تعالیٰ نے پہلے اپنی ہستی کے بارے میں بتایا اور اس کے بعد مثالوں سے یہ ثابت کیا کہ زندگی اور موت جو ہے وہ اسی کے ہاتھ میں ہے۔ وما علینا الا البلاغ۔ امید ہے کہ آپ میرے اس چینل کو یوٹیوب چینل محمد طیب اطہر اس کو سبسکرائب کریں گے، کیونکہ ہم سید مودودی کی زبان میں ترجمانی کر رہے ہیں، اس لیے میں فی الحال اپنی طرف سے اس کی تشریح جو ہے وہ کرنے کی کوشش نہیں کر رہا ہوں، صرف وہی چیزیں بیان کر رہا ہوں جو ترجمانی کرتے ہوئے سید مودودی نے بیان کی ہیں۔ بہرحال انہوں نے تو کچھ تشریح بھی کی ہے، تو یہ تشریح کی باری جو ہے 2nd فیز کے اندر میں کروں گا۔ فی الحال صرف میں یہ چاہتا ہوں کہ آپ لوگ قرآن کا ایک سرسری سا مطالعہ جو ہے وہ کر لیں، اور قرآن کی جو عربی مبین میں لکھی ہوئی عبارت ہے اس کو اردو مبین کے اندر دیکھنے کے اس کے اندر دراصل لکھا ہوا کیا ہے۔ تو امید ہے کہ آپ اس کو بار بار دہرائیں گے، بار بار دہرائیں، بار بار سنیں، خاص طور پر وہ لوگ جو قرآن کو پڑھنے کے لیے جن کے پاس وقت نہیں ہے، غور و فکر کے لیے تو وقت ہے، تو موبائل جب آپ کے پاس ہوگا تو آپ کسی وقت بھی اس کو دہرا سکتے ہیں، اس کو دیکھ سکتے ہیں، اس کو سن سکتے ہیں، اور اپنے دفتروں کے اندر بیٹھے ہوئے، اور گھر کے اندر بیٹھے ہوئے، فارغ وقت کے اندر دکانداری کرتے ہوئے اس چیز کا جو ہے اس کو سنیں، بار بار سنیں، اور
امید ہے کہ آپ اس کوشش کے اندر میرے ساتھ شامل ہوں گے، میرے چینل کو سبسکرائب کریں گے، اس کو لائک کریں گے، اس کو شیئر کریں گے، تاکہ میری یہ باتیں زیادہ سے زیادہ افراد تک منتقل ہو سکیں۔ وما علینا الا البلاغ۔